سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ سلمان سون جوکھنپور کی جانب سے سماعت کر رہے ہیں۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا کر روز نئی نعت سب سے پہلے سنیں۔ چار پائی سانپ سے محفوظ رکھتی گئے، مگر جب وقت آتا گئے تو چھپر سے نکلتا گئے۔ یہ سچ گئے، چار پائی سانپ سے محفوظ رکھتی گئے، مگر جب وقت آتا گئے تو چھپر سے نکلتا گئے۔ ماشاءاللہ ہمارے شاہد بھائی کا مائک بہت اچھا بول رہا ہے، اللہ ان کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے۔ جناب محترم قاری نسیم برکاتی صاحب کے بلا بہت اچھا پڑھ رہے تھے، اللہ ان کی آواز میں برکت عطا فرمائے۔ ایک شعر سنیں، ذرا بلند آواز سے بولے سبحان اللہ، اور بلند آواز سے بولے یا رسول اللہ۔ نبی والا کسی در کا سوالی ہو نہیں سکتا، اہل علم ممبر نور پہ جل بگر گئے۔ ان تمام تر علماء اکرام کے قدموں کو چومتا ہی یہ شعر پڑھ رہا ہوں، بالخصوص قاری نسیم برکاتی کے توجہ کا طلبگار رہوں گا۔ نبی والا کسی در کا سوالی ہو نہیں سکتا، بھرے جس کا نبی دامن وہ خالی ہو نہیں سکتا۔ نبی والا کسی در کا سوالی ہو نہیں سکتا، بھرے جس کا نبی دامن وہ خالی ہو نہیں سکتا۔ حاجی ہو نمازی ہو، ملا ہو کہ ہو مفتی، حاجی ہو نمازی ہو، ملا ہو کہ ہو مفتی، نبی کا جو بھی منکر گئے حلالی ہو نہیں سکتا۔ حاجی ہو نمازی ہو، ملا ہو کہ ہو مفتی، نبی کا جو بھی منکر گئے حلالی ہو نہیں سکتا۔ سنیوں غم تو کہتے گئے، جو شخص کام خلاف وصول کرتا گئے وہ یہ جان لے عبادت فضول کرتا گئے۔ ضرور کوئی اس کی نسل میں خرابی گئے، ضرور کوئی اس کی نسل میں خرابی گئے، جو نجدیوں کی امامت قبول کرتا گئے۔ جب یہ شعر میں نے بھائی جنابی محترم شاعر ہندوستان الیاس مصباحی صاحب کے بلا بیٹھے گئے، انشاءاللہ آپ ان کو بھی سماعت کریں گے۔ جب یہ شعر میں نے آگرہ کے قلعہ کے ٹیڑی بگیا میں کہا تھا، وہاں ایک دیوبندی بیٹھا تھا، بولے مولانا، میں نے کہا فرمانا، بولے آپ کو یہ شعر نہیں کہنا چاہیے تھا۔ میں نے کہا آپ ہی بتائیے کیا کیا کہنا چاہیے، کیا کیا ہونا چاہیے، کیا کیا نہیں ہونا چاہیے۔ وہ جوش میں آیا، کہنے لگا اتنی نعتیں نہیں ہونا چاہیے، اتنے جلسے نہیں ہونا چاہیے، مرنے کے بعد تیج، مرنے کے بعد فاتحہ نہیں ہونا چاہیے، تیجا نہیں ہونا چاہیے، دسواں نہیں ہونا چاہیے، بیسواں نہیں ہونا چاہیے، چالیسواں نہیں ہونا چاہیے۔ میں نے کہا سو، دنیا کے اندر ہر جائز کام ہونا چاہیے، مگر دنیا کے اندر تیرا جیسا ناجائز انسان نہیں ہونا چاہیے۔ میں نے کہا سن، ہم اس اعلیٰ حضرت کو مانتے گئے جن کے نوک قلم نے عقائد حقہ پر شب خون مارنے والے چہروں کو بے نقاب کر دیا۔ میں نے کہا سن، ہم اس اعلیٰ حضرت کو مانتے گئے جن کی تعلیمات نے مسلمانوں کے دلوں میں اس کے رسالت کا چراغ روشن کر دیا۔ ارے ہم تو کہتے گئے متقی اپنے تقبے پہ ناز کرتا گئے، تقبہ اعلیٰ حضرت پہ ناز کرتا گئے، مفتی اپنے فتبے پہ ناز کرتا گئے، فتبہ اعلیٰ حضرت پہ ناز کرتا گئے۔ سنیوں سنو، دنیا کے اندر ہر مرید اپنے پیر پہ ناز کرتا گئے، مگر اعلیٰ حضرت کی شان نرالی گئے، اعلیٰ حضرت کی شان الگ ہے، اعلیٰ حضرت کے پیر اعلیٰ حضرت پہ ناز کرتے گئے۔ ارے ہم تو کہتے گئے رضا کا عشق معطر گلاب کر دے گا، بریلی والا تمہیں لاجواب کر دے گا۔ بھئی آپ کب بولیں گے؟ میرے انتقال کے بعد بولیں گے؟ اب نہیں بولو گے؟ حقیقت تو یہ گئے، فولاد کا دل پتھر کا جگہ۔ نسیم بھائی ایک شعر سن لیں، اس کے بعد انشاءاللہ بہت تیزی کے ساتھ کاروائی کروں گا، کیونکہ میں بھی آیا ہوں تو میں بھی کچھ نہ کچھ بول کے جاؤں گا، ہے نہیں؟ نسیم برکاتی صاحب کی بلا بلند آواز سے بولیں یا رسول اللہ۔ فولاد کا دل پتھر کا جگر سب پارا پارا ہوتا گئے، فولاد کا دل پتھر کا جگر سب پارا پارا ہوتا گئے، جب نام علی کا لیتے گئے میدان ہمارا، میدان ہمارا ہوتا ہے، میدان ہمارا ہوتا ہے۔ فولاد کا دل پتھر کا جگر سب پارا پارا ہوتا گئے، جب نام علی کا لیتے گئے میدان ہمارا ہوتا ہے۔ اور مہنگائی کا رونا وہ روئے بازار ہو جن کی آنکھوں میں، مہنگائی کا رونا وہ روئے بازار ہو جن کی آنکھوں میں۔ ارے اپنا تو حسین آدم کے ٹکڑوں پہ گزارا ہوتا گئے، اپنا تو حسین اعظم کے ٹکڑوں پہ گزارا ہوتا گئے۔ حضرت علی سے جتنے لوگ محبت کرتے گئے، ذرا حضرت علی کے نام پر اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھائیے اور نبی کا جھنڈا بنائیے۔ ذرا بلند آواز سے بولیں یا علی،
जिसके दोनों हाथ सलामत है दोनों हाथ उठा के बोले, जिसका एक हाथ सलामत है एक हाथ उठा के बोले, बुलंद आवाज से बोले या अली, और बुलंद आवाज से बोले या अली। धीरे से बोलो, ये आपके बुलंद आवाज है, अल्लाह आपको सलामत रखे, मैं ये देखना चाहता हूँ कि आप धीरे कितनी बोलते हैं। जरा धीरे से बोले या अली। माशाल्लाह सब समझदार लोग हैं, अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि आपकी आवाजों को नजर ना लग जाए। जरा बुलंद आवाज से बोले या अली या अली या अली या अली। शेर सुने कल की क्या बात, इसी वक्त अली आएंगे। कल की क्या बात, इसी वक्त अली आएंगे। तुम बुलाओगे वलियों के वली आएंगे। और पढ़के अब्बास दिलावर का कसीदा देखो, पढ़के अब्बास दिलावर का कसीदा देखो, मुस्कुराते हुए जन्नत से अली आएंगे। पढ़के अब्बास दिलावर का कसीदा देखो, मुस्कुराते हुए जन्नत से अली आएंगे। जनाबे मोहतरम डॉक्टर वसीम साहब के बला भी तशरीफ ला चुके हैं, इंशाल्लाह ये अपनी कार्रवाई शुरू रखेंगे। अल्लाह इनकी उम्र में बरकत अता फरमाए। आइए आपकी पाकिदा समातों के हवाले शायर अहले सुन्नत मद्दाहे रसूल बागे तैयबा के फूल जनाबे मोहतरम महफूज जमाली को समात करें, उनका इस्तकबाल कर ले। फिर ये आवाज आवाज मिला के बोले ना आ रही तकबीर, और बुलंद आवाज से बोले ना आ रही रिसालत, आ रही गौसिया ख्वाजा का हिंदुस्तान, मसलके आला हजरत फैजाने औलिया इकराम, आ रही तकबीर।